ملج پالا دلڑ لگیا ملج پالا دلڑ لگیا میرے تو غم پرے رہ دے ملج پالا دلڑ لگیا لگیا ملج پالا دلڑ لگیا میرے تو غم پرے رہ دے ملج پالا دلڑ لگیا ملج پالا دلڑ لگیا میرے تو غم پرے رہ دے میری آسا امیدا دے میری آسا امیدا دے صدا بوٹے گرے رہ دے ملج پالا دلڑ لگیا میرے تو ہم پرے رہ دے اور خیال یار وچ میں مست رہتا سجن وسدا میرے دل وچ سجن وسدا میرے دیدے ٹھرے رہندے میرے دل وچ سجن وسدا میرے دیدے ٹھرے رہندے دعا کسے دے رین جو بڑھ کے قسم رب دیکھ رے رین دے ملج پالا دلڑ لگیا میرے تو غم پر
परे रहे बगैर हुब अली عبادتوں کبھی کبھی ہرگز سلا نہیں ملتا علی کا نام نہ لوں میں علی کا نام نہ لوں میں علی کا نام نہ لوں سانس ہی نہیں آتی عجیب لوگ رہ کہتے ہیں اندھیری رات میں سڑکوں پہ بھونکنے والے بغیر غب علی مدعا نہیں ملتا عبادتوں کا بغیر سلا نہیں ملتا خدا کے بندوں سنو غار سے خدا کی قسم جسے علی نہیں ملتے خدا نہیں ملتا منظر فضا داغر میں سارا علی کا ہے منظر فضا داغر سارا علی کا ہے منظر فضا دہر میں سارا علی کا ہے جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے اور دنیا میں اور کون ہے اپنا بجز علی دنیا میں اور کون ہے اپنا بجز علی سوں کو ہے تو سہارا علی کا ہے ہم بے قصوں کو ہے تو سہارا علی کا ہے مرحب دو نیم ہے مرحب دو نیم ہے سر مقتل پڑا مرغب دو نیم ہے سر مقتل پڑا ہوا اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے فضا ہے طاہر میں سارا علی کا ہے تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں تم دخل دے رہے عقیدت کے باب میں دیکھو معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے دیکھو معاملہ
فقر مسکر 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 ہم فقر مست چاہنے والے علی کے غیر عدی چاہنے والے علی علی کے غیر ہم فقر مست چاہنے والے علی کے غیر وہ دل پہ ہمارے صرف اجارہ علی کا ہے دل پہ ہمارے صرف اجارہ علی کا ہے جسم دیکھتا ہو نظارہ علی کا ہے اے عرض پاس تجھ کو مبارک کہ تیرے پاس اے عرض پاک تجھ کو مبارک کہ تیرے پاس پرچم نبی کا چاند علی کا ہے پرچم نبی کا چاند ستارہ علی کا ہے جس سمت دیکھتا ہو نظارہ علی کا ہے جس سمت دیکھتا ہو تو کیا اور کیا ہے تیرے علم کی بساط تجھ پہ کرم نصیر یہ سارا علی کا ہے تجھ پہ کرم نصیر یہ سارا علی کا ہے منظر فضائے داغر میں سارا علی کا ہے جس سمت دیکھتا تمام احباب کھڑے ہو جائیں استقبال کے لیے میاں حضور تشریف لا رہے ہیں رحمت کی گھٹا سایہ فگن Yeah.
تمام احباب نے لائن بنا کے بعد اب طریقے سے میاں حضور کے خلفاء کو آگے آنے دیتا کہ خلفاء پہلے ملاقات کر لیں, خلفاء آگے تشریف لے آئیں اور لائن سے بعد اب طریقے سے میاں حضور کے بارگاہ میں خلفاء جو حضرات ہیں وہ آگے تشریف لے آئیں, وہ ملاقات کر لیں آگے, پھر اس کے بعد عوام الناس جو ہے. استقامت رہے زیر پا منزل استقامت رہے میرے تارک پیا تو سلامت رہے میرے تارک پیا تو سلامت رہے ویسے جاری بلاغت رہے میرے تارک پیا تو سلامت رہے میرے تارک پیا تو سلامت رہے فیض جاری تیرا تا قیامت رہے میرے تارک پیا تو سلامت رہے تربیت تیری قرآن کی ترجمہ وجہ ہے رشد و ہدایت رہے تا ابد وجہ ہے رشد و ہدایت رہے میرے تارک پیا تو سلامت رہے میرے تارک پیا تمام احباب سے گزارش ہے جو خلفاء حضرات ہیں میاں حضور کی طرف سے یہ حکم ہے کہ جو خلفاء ہیں وہ فرنٹ پہ آ جائیں, جو خلفاء ہیں وہ فرنٹ پہ آ جائیں اور ان کے پیچھے جو مریدین ہیں جو خلفاء اپنے ساتھ مریدین محبین معتقدین لے کر آئیں وہ ان کے پیچھے ہو جائیں, خلفاء فرنٹ پہ آ جائیں دونوں سائڈ سے.
رحمت کی گھٹا سایہ فگن جو احباب رہ گئے ملاقات کی ان سے گزارش ہے معذرت کے ساتھ کہ تشریف فرما دیں کیونکہ محفل میں خواجگان ہوگی پھر اس کے بعد جو ہے انشاءاللہ ملاقات کا سلسلہ انشاءاللہ پوری رات آپ کو انشاءاللہ ملاقات کا سلسلہ رہے گا انشاءاللہ نظر پیش کرتے رہیں گے ملاقات ہوتی رہے گی احباب جو ہے معذرت کے ساتھ تشریف فرما ہو جائیں جو احباب پیچھے کھڑے ہوئے سائڈوں پہ کھڑے ہوئے ان سے مؤدبانہ گزارش ہے اس میں اگر خلفہ حضرات ہیں تو خلفہ کی بارگاہ میں گزارش ہے کہ وہ آگے تشریف لے آئیں اور جو تاج والے احباب ہیں وہ بھی آگے تشریف لے آئیں باقی تمام احباب جو ہے پیچھے آرام سے بادب طریقے سے تشریف فرما ہو جائیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله
احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وصاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين
العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جمال بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله وصحبه وسلموا تسليما كثيرا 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 دائما أبدا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد برحمتك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين إن شاء الله شجرة شريف بلا جائقة بسم الله الرحمن الرحيم حمد ہے بے حد جناب کبریا کے واسطے حمد ہے بے حد جناب کبریا کے واسطے تحفہ صلوات شاہ مصطفیٰ کے واسطے تحفہ
حضرت عثمان عارف مقتدى کے واسطے حضرت عثمان عارف مقتدى کے واسطے بندہ عاجز ہو یا رب کر میری توبہ قبول حضرت شاہ محمد حسن صوفیہ کے واسطے آفتاب دین و ملت شاہ عنایت حسین مغتاب صبر و تسلیم و رضا کے واسطے ہو دعا مقبول میری صدقہ لا تقنط شہنشاہ محمد نبی رضا کے واسطے دل کو میرے یا خدا دے زندگی و تازگی شاہ عبدالحی مقبول دعا کے واسطے مجھ کو اپنی بارگاہ احدیت میں کر قبول مخلص الرحمان جہانگیری خدا کے واسطے کر مدد میری خدا یا ہر گھڑی ہر حال میں شاہ امداد علی با صفا کے واسطے مجھ کو اپنے ذکر و فکر و شغل میں مصروف رکھ اللہ مجھ کو اپنے ذکر و فکر و شغل میں مصروف رکھ شاہ محمد مغنی نور البرا کے واسطے شاہ محمد مہدی نور الورا کے واسطے نور ایمان سے میرے دل کو منور کر خدا حضرت مظہر حسین حاجت روا کے واسطے فرحت دل دے مجھے اور دور کر دے فکر غیر فرحت اللہ افتخار الاولیاء کے واسطے حسن و خوبی سے میرے دل کو خدا یا کر حسین حسن علی شاہ حسن ابر سخا کے واسطے نعمت دین سے مجھے کریا الہی سر فراز شاہ منعم پاک باز اتقیا کے واسطے رکھ شریعت اور طریقت پر مجھے ثابت قدم اللہ رکھ شریعت اور طریقت پر مجھے ثابت قدم شاہ خلیل الدین سید مالکا کے واسطے شاہ خلیل الدین
سید مالکا کے واسطے نفس کی روح باغبازی سے خلاصی دے مجھے میرے سید جا فرشم سو زہا کے واسطے دور کر میری خودی اور اہل دل کر دے مجھے سید اہل اللہ امیر اہل صفا کے واسطے نظم کر میرا قبول بادشاہ دو جہاں شاہ نظام دین سید اولیاء کے واسطے شاہ تقی الدین کا صدقہ مجھے کر متقی شاہ نصیر الدین سید بے بہا کے واسطے سید محمود اور سید میر فضل اللہ شاہ شاہ قطب الدین در درجے فنا کے واسطے شیخ نجم الدین قلندر شیخ نظام الدین شاہ مبارک شاہ سید ثانیہ کے واسطے غنچہ ایک دل کو کھلا میرے الہ العالمین شاہ شہاب الدین صاحب پور ضیاء کے واسطے قادر مطلق تو اپنی عنایت مجھ پہ رکھ اللہ قادر مطلق تو اپنی عنایت مجھ پہ رکھ قادر جیلان قطب اولیاء کے واسطے اولیاء کے واسطے از برائے بو سعید و بل حسین یا ذل جلال رحم کر بو یوسف رحمت نما کے واسطے مجھ کو اپنے عشق میں مت والا کر دے اے خدا حضرت عبدالعزیز الفت رسا کے واسطے شاہ رحیم الدین شاہ بکر و شبلی کے طفیل فضل کر حضرت جنید پیشوا کے واسطے شاہ سری سختی و شاہ معروف کرخی کا طفیل شاہ امام دین علی موسیٰ رضا کے واسطے موسیٰ کاظم کا صدقہ علم و عمل و حلم دے جعفر و باقر شاہ زین العبا کے واسطے راہ میں تیری رہو ثابت قدم اے بے ریاض صبر دے مجھ کو شہید کر
آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين.
يا الله يا رحمن يا رحيم يا حنان يا منان يا ارحم الراحمين اللهم يا ربنا وسيدنا مولانا اللهم يا ذا المن ولا يمن علي يا ذا الجلال والاكرام يا ذا الطول والانعام اللهم اعط ظهر اللاجئين وجار المستجيرين وامان الخائفين يا رب العالمين يا مالك ولا يا رحمن يا رحيم يا كريم يا سبحان يا عظيم يا سلطان يا حنان يا منان يا رحيم يا ديان مولا كريم مولا رحيم تیری دی توفیق سے یہاں پر فاتحہ خانی کی جو نیاز و نظر کا اہتمام کیا گیا ختم شریف پڑھا گیا الہ العالمین شجر شریف پڑھا گیا اور یا رب العالمین مریدین معتقدین خلفاء نے اور جو دیگر احباب نے قرآن پاک کا تحفہ پیش کیا تقریباً 85 قرآن پاک سورہ کوثر 8,21,000 مرتبہ سورہ فیل تقریباً 1,00,000 سے اوپر سورہ فاتحہ 1,60,000 مرتبہ سورہ علم نشر 86,000 مرتبہ سورہ اخلاص 56,000 مرتبہ سورہ قریش 28,900 مرتبہ سورہ مزمل 21,000 مرتبہ سورہ قدر 15,000 مرتبہ سورہ طارق 7,000 مرتبہ سورہ یاسین 2,000 مرتبہ سورہ رحمان 1,000 مرتبہ سورہ ملک 800 مرتبہ سورہ واقعہ 351 مرتبہ 14,200 مرتبہ مزید صورتیں پڑھی گئیں اور اس کے علاوہ سورہ واقعہ 300 مرتبہ سورہ نبا 100 مرتبہ سورہ قاریہ 28 مرتبہ سورہ دخان سورہ تغابن بسم اللہ الرحمن الرحیم 2,00,000 سے اوپر پڑھی گئی سورہ توبہ کی آیتیں پڑھی گئیں آیت الکرسی بکثرت پڑھی گئی درود شریف 35,00,000 سے اوپر پڑھا گیا درود خضری 3,00,000 پڑھا گیا درود ابراہیم 3,00,000 درود طارق 1,29,000 درود غوثیہ 11,000 مرتبہ درود تنجینہ 4,000 مرتبہ کلمہ طیبہ 1,25,000 کے قریب پڑھا گیا تیسرا کلمہ 4,000 مرتبہ سبحان اللہ وبحمدہ 7,000 مرتبہ پڑھا گیا دعائے حزب البحر 5,800 مرتبہ پڑھی گئی چہل کاف 700 مرتبہ آیت کریمہ 2,000 مرتبہ آیت قطب شمالی 5,000 مرتبہ آیت قطب جنوبی 300 مرتبہ دیگر آیتیں سورتیں ناد علی 21,000 مرتبہ سبحان اللہ 15,000 مرتبہ استغفار شریف کا تعداد پڑھا گیا یا رب العالمین جو جو کچھ پڑھا گیا مولا کریم سب تیرے علم میں ہے یا رب العالمین یا مالک مولا یا رحمان یا کریم اس تمام کے پڑھنے سننے شرکت کرنے اہتمام کرنے میں جو غلطی کمی بیشی بے ادبی کوتاہی ہوئی ہو اس کو اپنے فضل سے معاف فرما یا رب العالمین جو سورتیں آیتیں تلاوت کی گئیں جو ذکر و اذکار کیا گیا جو قرآن پاک کا ختم کیا گیا اس تمام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا مالک مولا یا رحمان یا کریم جو ثواب تو نے عطا فرمائے ثواب کو حضور خاتم النبیین رحمت للعالمین سرور دو جہاں مالک انس و جان صلی اللہ تعالی علی و آلہ وسلم کی بارگاہ میں تحفتن نذرانتن عقیدتن پیش کرتے ہیں قبول فرما حضور خاتم النبیین رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علی و آلہ وسلم کے توسل سے تمام کا ثواب تمام انبیاء کرام حضور کے والدین کریمین اہل بیت کرام ازواج مطہرات تمام صحابہ کرام تابعین تبع تابعین اولیاء کرام شہداء کرام مسلمین مسلمات مؤمنین مؤمنات حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر تا قیام قیامت تک جتنے مسلمان آ چکے ہیں آنے والے ہیں سب کو اس تمام کا ثواب پیش کیا قبول فرما تمام سلاسل سلسلہ عالیہ قادریہ چشتیہ سروردیہ نقشبندیہ قلندریہ ابو علیہ حسنیہ جہانگیریہ عثمانیہ کے تمام بزرگوں درجہ بدرجہ پیش کیا قبول فرما بالخصوص اس تمام کا ثواب اس فاتحہ خوانی کا ثواب نیاز و نظر کا ثواب ختم شریف کا ثواب سورتوں آیتوں قرآن پاک کا ثواب ہمارے دادا مرشد صوفی عثمان میاں رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں پیش کیا قبول فرما یا رب العالمین عثمان میاں رحمت اللہ تعالی علیہ کی تربت پر کروڑ کروڑ انوار و تجلیات کی بارش نازل فرما ہمارے دادا مرشد کی تربت پر کروڑ کروڑ انوار و تجلیات کی بارش نازل فرما ان کے درجات کو مزید بلند فرما ان کا خصوصی فیضان ہم سب کو عطا فرما الہ العالمین ہمارے دادا مرشد صوفی عثمان میاں رحمت اللہ تعالی علیہ کی خاص توجہ خاص عنایت ہمارے پیر و مرشد کے ذریعے ہم سب کو عطا فرما الہ العالمین یہاں پر جتنے خلفاء مریدین معتقدین محبین تشریف لائے سب کا آنا قبول فرما ہمارے پیر و مرشد میاں حضور دامت فیض ام القدسیہ کو دراز عمر بالخیر عطا فرما میاں حضور کا سایہ شفقت ہم پر تا دیر قائم و دائم فرما میاں حضور کے علم عمل میں برکتیں عطا فرما میاں حضور کو شریروں کے شر سے محفوظ فرما حاسدوں کی حسد سے بچا بدخواہوں کی بدخواہی سے محفوظ فرما بد نظروں کی بد نظری سے محفوظ فرما
یا رب العالمین حضور کی علم عمل میں آل اولاد میں خوب برکت عطا فرما، میں حضور کے اصحاب زدان کو خوب برکت عطا فرما، میں حضور کے اہل خانہ کو خوب برکت عطا فرما، یا رب العالمین میں حضور کو جوڑ جوڑ توانائی عطا فرما، صحت کاملہ عاجلہ مستقلہ عطا فرما، میں حضور کا سایہ شفقت ہم پر تادر قائم و دائم فرما، یا رب العالمین اس خانقاہ سے اس آستانے سے ہم کو تا دم حیات وابستہ فرما، ہماری اولادوں کا ہماری نسلوں کو اس خانقاہ سے اس آستانے سے وابستہ فرما، الہ العالمین ہمیں اپنے پیر و مرشد میاں حضور دامت برکات العالیہ کا ادب احترام نصیب فرما، الہ العالمین اس سلسلے کا کام صحیح طرح کرنے کی توفیق عطا فرما، یا رب العالمین ہماری تمام دعاؤں کو التجاؤں کو عبادات کو اپنی پاک بلند بارگاہ میں قبول فرما، سبحان اللہ بہر غمیات ہوئی، سبحان اللہ بہر کشائش کارت ہوئی، سبحان اللہ بحرمت کن فیکون، سبحان اللہ مراد من حاصل کن، یا الہ العالمین یا رب العالمین یا رحم الرحیمین یا رحم الرحیمین یا رحم الرحیمین، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے تو فیض ذریعے وسیلے سے ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، یا الہ العالمین آپ کے وسیلے جلیلہ سے ہمیں ہر طرح کی گمراہیوں سے، محتاجیوں سے، ذلتوں سے، رسوائیوں سے، ہر طرح کی ظاہری باطنی امراض سے، ہر طرح کی آفات ناگانیاں، اموات ناگانیاں، امراض ناگانیاں سے محفوظ فرما، ہر طرح کی نعمتیں، رحمتیں، برکتیں، راحتیں، آسانیاں عطا فرما، یا الہ العالمین ہم میں جو لوگ جن جن معاملوں میں پریشان ہیں ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما، یا الہ العالمین ہم میں جو تنگ دست ہیں ان کو کشادگی عطا فرما، جو بے رزق اور بے روزگار ہیں ان کی روزگار میں کشادگی عطا فرما، یا الہ العالمین جو بچیاں اپنے رشتوں کے لیے بیٹھی ہیں ان کے نصیبوں کو کشادہ فرما، یا الہ العالمین جن جن لوگوں نے جن جن دعاؤں کے لیے کہا ہے، جن بیماروں نے شفا کی دعا کے لیے کہا ہے ان سب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما، یا الہ العالمین جناب عبد المحیط صاحب کی والدہ شدید علیل ہیں ان کو صحت کاملہ عاجلہ فرما، یا الہ العالمین ہم سب کو دنیا اور آخرت میں عفو و عافیت عطا فرما، یا الہ العالمین ہمیں آخرت کی تمام سختیوں اور عذابوں سے محفوظ فرما، دنیا کے تمام شروں سے محفوظ فرما، یا الہ العالمین اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں ہمارے سب کے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما، جو ہم سے پہلے اس جہان فانی سے کوچ کر چکے ہیں، مومن مومنات، مسلم مسلمات، صالحین صالحات، ان سب کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرما، یا الہ العالمین ہمیں دنیا اور آخرت میں اہل بیت کی غلامی نصیب فرما، یا اے خالق ہر بلندی و پستی، ششیز عطا بکنز ہستی، علم و عمل و فراغ دستی، ایمان و امان تندرستی، الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نور عرشہ زینت فرشہ قاسم رزقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، برحق لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تمام احباب متوجہ، الحمدللہ میاں حضور کے ملفوظات جو کتاب کی صورت میں آپ تمام احباب کے سامنے جلوہ فروز ہیں، میں تمام سے گزارش کروں گا بحکم میاں حضور آپ ان کتابوں کو ضرور